अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक टू माय अनदर इंफॉर्मेटिव वीडियो। आज की मेरी इस वीडियो में मदीना की 10 ऐसी ज़ियारतों और ऐसे मकामात के बारे में मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगी जो डायरेक्ट हमारे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से रिलेटेड थी। जहाँ जहाँ पे हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया, उनकी हिस्ट्री क्या है, उसकी तारीख़ क्या है, वो सब आपको बताई जाएंगी। बहुत से मेरे ऐसे बहन भाई हैं जो इन ज़ियारतों के बारे में शायद पहले ना जानते हों, लेकिन मेरी इस वीडियो से उनको काफ़ी इन्फॉर्मेशन होगी और वो वहाँ पे ज़ियारत भी करने जा सकते हैं। अगर हम मदीना की टॉप 10 ज़ियारतों की बात करें तो नो डाउट उसमें सबसे पहले रोज़ा रसूल की ज़ियारत का नाम आता है। इसके साथ ही जन्नतुल बकी हो गई, उसके बाद मस्जिद किबलतैन है, मस्जिद कुबा है। ये सारी ज़ियारतों के बारे में तो तकरीबन सभी जानते हैं जो यहाँ पे आते हैं। लेकिन ये मेरी सारी वीडियो बनाने का मकसद ये था कि इन ज़ियारतों के अलावा भी आपको उन ज़ियारतों का पता हो जिसकी एक बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हिस्ट्री है। मुझे पूरा यकीन है कि इस वीडियो देखने के बाद आपकी इन्फॉर्मेशन में बहुत इजाफा होगा और ये इन्फॉर्मेशन देख के आपको अजीब सी खुशी भी होगी कि वो जगह आज भी उधर पे मौजूद हैं जहाँ पे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़याम फरमाया या वहाँ पे उनकी कुछ यादें थीं। मैं जिन ज़ियारतों का ज़िक्र करने लगी हूँ, जो चीज़ें आपको दिखाने लगी हूँ, उसको फॉलो करने के लिए आपको सैयदुल शुहदा रोड को फॉलो करना होगा और आप लोकेशन लगाते जाएंगे तो वो ज़ियारतें आपको मिलती जाएंगी। सबसे पहले जो ज़ियारत है वो मस्जिद नबी के गेट नंबर 310 से ही निकलेंगे तो वो सब जानते हैं मस्जिद गुमामा के बारे में। आप सब लोग इससे वाकिफ़ हैं, लेकिन इसकी हिस्ट्री को थोड़ा सा कवर करना मेरे लिए ज़रूरी था। इस वजह से मैं इस ज़ियारत को सबसे पहले लेके आई हूँ। इस मस्जिद का नाम मस्जिद गुमामा क्यों पड़ा? गुमामा का मतलब है कि बादल वाली मस्जिद। इस मस्जिद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दफ़ा नमाज इस्तिस्का पढ़ा रहे थे। बाहर सख्त धूप का आलम था, लेकिन बादल का एक छोटा सा टुकड़ा आया और उन्होंने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सर पे साया कर दिया। इसी निस्बत से इस मस्जिद का नाम मस्जिद गुमामा रखा गया। इस मस्जिद में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ईद की नमाज़ें भी पढ़ाते थे, नमाज जनाजा भी अदा की। मस्जिद गुमामा के साथ ही आगे थोड़े से मस्जिद अबू बकर है, ये वाली। इस मस्जिद में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने अपने दौरे खिलाफत में नमाज ईद अदा की थी। तब ये बिल्कुल एक खुला मैदान होता था। अब इस मैदान को एक मस्जिद की शक्ल दे दी गई है और साथ ही आपको थोड़े थोड़े फासले पे मस्जिद हज़रत अली बिन अबी तालिब, मस्जिद हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान भी नज़र आएंगी। यानी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद जितने भी 4 खलीफा आए थे उनके नाम पे मस्जिदें तमीर की गई हैं। यकीनन ये 2 मस्जिदों के बारे में आप पहले ही जानते थे। अब मैं आपको ऐसी चीज़ के बारे में, ऐसी जगह के बारे में बताने जा रही हूँ जो शायद बहुत ही कम लोग जानते हो, जो शायद वही लोग जानते हो जो मदीना में काफ़ी अरसे से रहाइश पजीर हैं। चलिए चलते हैं, इन ज़ियारतों को कवर करने के लिए सैयदुल शुहदा रोड को पकड़ते हैं और वहीं से आपको सारी ज़ियारतें देखने को मिलेंगी। तीसरे नंबर पे जो ज़ियारत है वो ये ज़ियारत है मस्जिद दुरा, जिसको 2 कुबों वाली मस्जिद भी बोला जाता है। इसकी हिस्ट्री ये है कि इस मस्जिद में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ग़ज़वा ओहद के टाइम पे तशरीफ़ लाए। आपने ज़ोहर के टाइम इस मस्जिद में क़याम फरमाया और जुमा के दिन आपने असर, मगरिब और इशा की नमाज़ें पढ़ाईं। फिर आप यहीं से ग़ज़वा ओहद के लिए तशरीफ़ ले गए। दुरा अरबी ज़बान में ऐसे लिबास को बोला जाता है जो दुश्मन से आपकी हिफाजत करता है। इसी मस्जिद में आपने अपना ज़ीरा ज़ेबतन किया और रात को भी इसी मस्जिद में क़याम फरमाया। इस मकाम से ही 300 मुनाफ़िकीन वापस लौट गए थे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 700 सहाबा के साथ इस ग़ज़वा उहद के लिए तशरीफ़ ले गए थे। अब अगली जो मैं ज़ियारत आपसे शेयर करने वाली हूँ वो इसी मस्जिद से आगे 300-400 मीटर के फ़ासले पे है और उसका नाम है मस्जिदुल मुस्तराहा है। इस मस्जिद में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ग़ज़वा ओहद से वापसी पर रात को क़याम फरमाया था और जो भी जंग में सहाबा कराम ज़ख्मी हुए थे उनकी तीमारदारी भी इसी मस्जिद में की गई थी। अगली यादगार बहुत ही खूबसूरत यादगार है, बहुत ही खूबसूरत ज़ियारत है। हम बचपन से ही तारीख़ की किताबों से पढ़ते आए हैं। सैयदना उस्मान बिन अफ़्फ़ान का जो बाग था जो उन्होंने मुसलमानों को हदिया किया था, वो एक बहुत खूबसूरत यादगार है देखने के लिए। बहुत सारी यादें उससे वाबस्ता है। तो ये वो बाग था जो हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने उस टाइम में मुसलमानों को वक़्फ़ किया जब वो मुसलमानों में पानी की बहुत ज़्यादा कमी हो गई थी। तब भी ये बाग बहुत कीमती था जो उन्होंने मुसलमानों को हदियतन पेश किया। जिस ज़ियारत का ज़िक्र करने लगे हैं वो ग़ज़वा खंदक से मुंसलिक है। इसकी भी बहुत अजीबोगरीब हिस्ट्री है, आपको सुनने में बहुत मज़ा आएगा।
5 ہجری میں کفار مکہ کچھ قبائل کے ساتھ مدینہ پر حملہ کرنے آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ کی ایک طرف خندق کھدوا دی۔ تو ایک طرف صحابہ کرام کا پڑاؤ تھا اور جس جگہ صحابہ کرام کمانڈ کر رہے تھے وہاں پر عمر بن عبدالعزیز نے مسجدیں بنوائی۔ تو اس طرح سے 7 مسجدیں تعمیر کی گئیں، یعنی کہ جس جگہ حضرت سلمان فارسی کا خیمہ تھا وہاں پہ ان کے نام کی مسجد بنائی گئی، جہاں پہ عمر بن خطاب، علی بن ابی طالب کا خیمہ تھا وہاں پہ ان کے نام کی مسجدیں تعمیر کی گئیں۔ نیکسٹ جو زیارت ہے وہ مسجد الفتح ہے۔ اس کی ہسٹری یہ ہے کہ جو بھی مسلمان یہ چاہتا ہے کہ اس کی کوئی دعا قبول ہو تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے یہاں پر مسلسل 3 دن رات دعا فرمائی اور ان کی دعا قبول کی گئی۔ بدھ کے دن ظہر اور عصر کے بیچ میں ان کی دعا قبول ہوئی، تو مسلمان یہاں پہ آ کے دعا کرتے ہیں اور ان کی دعائیں الحمدللہ سے قبول بھی ہوتی ہیں۔ مسجد فتح وہ جگہ ہے جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ خندق کے ٹائم پر اپنا خیمہ لگوایا تھا۔ نیکسٹ جو ہماری زیارہ ہے وہ بھی غزوہ خندق سے ہی منسلک ہے۔ یہ جگہ جو آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے یہ ایک صحابی کا گھر تھا۔ اس جگہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں ایک بہت بڑا معجزہ ہوا تھا، وہ یہ ہوا تھا کہ غزوہ خندق کے دوران مسلمانوں میں بہت زیادہ بھوک کا جب احساس ہونے لگ گیا اور راشن ختم ہو چکا تھا یا راشن نہ ہونے کے برابر تھا، تو یہاں پہ 3 لوگوں کا کھانا جو تھا وہ 1000 لشکر کو پورا آ گیا تھا، جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دست مبارک سے تقسیم فرمایا تھا۔ اب جو اگلی زیارت ہے وہ ہجرت کے ٹائم سے منسلک ہے، اس کو مسجد الجحیم بولا جاتا ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ تشریف لائے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جو مہاجرین صحابہ مدینہ تشریف لا چکے تھے ان کا پڑاؤ اس جگہ پہ تھا، تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پر آ کے ان سے ملاقات فرمائی تھی۔ اس جگہ پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک کنویں سے پانی بھی پیا تھا۔ اب جس اگلی زیارت کی طرف ہم جا رہے ہیں وہ مسجد قباء کے باہر کی زیارت ہے۔ ڈائریکٹ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے یہ زیارت ریلیٹڈ ہے۔ آپ کو مسجد قباء کی ایک طرف ایک مینارہ نظر آ رہا ہے، یہ مینارہ حضرت سعد بن خیثمہ کا گھر ہوا کرتا تھا اس ٹائم پہ، اور جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کر کے یہاں پہ تشریف لائے تو سب سے پہلے حضرت سعد بن خیثمہ کے گھر رکے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم دن کے ٹائم ان کے گھر پہ رکتے تھے اور جتنے وفد آتے تھے ان سے یہاں پہ ملاقات فرماتے تھے، لیکن جب رات کا ٹائم ہو جاتا تھا تو آپ کو جو دوسرا مینارہ دوسری طرف نظر آ رہا ہے وہ حضرت کلثوم ابن الحدم کا گھر ہوا کرتا تھا، تو رات کے ٹائم پہ جتنے دن بھی وہ یہاں پہ قیام فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات نے، تو رات کے ٹائم آپ دوسرے مینارہ میں تشریف لے جاتے تھے۔ تو جب تک نبی پاک مسجد نبوی تشریف نہیں لے گئے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دن رات انہی 2 گھروں میں قیام فرمایا، جو تقریباً ہسٹری کی کتابوں میں 3 سے 4 دن بتائے جاتے ہیں، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ سموار کو یہاں پہ تشریف لائے اور جمعہ کے روز یہاں سے کوچ فرما گئے۔ مسجد قباء کے ساتھ ایک کنواں ہوتا تھا بئر عریس، یہاں پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر تشریف لاتے تھے۔ اس کنویں کے پاس ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابوبکر صدیق، حضرت عثمان اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جنت کی بشارت دی تھی، اور ایک دفعہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ اس کنویں سے وضو فرما رہے تھے تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی مہر مبارک اس کے اندر گر گئی تھی، تو اسی مناسبت سے اس کنویں کو انگوٹھی والا کنواں بھی کہا جاتا ہے۔ یہ ایسی 10 زیارات میں نے آپ کے سامنے رکھی ہیں کہ جب میں نے خود ان ساری زیارتوں کو دیکھا اور ان کی انفارمیشن لی تو مجھے بہت انفارمیٹیو لگی، اور مجھے لگا کہ آپ نے اپنی آڈینس سے بھی اس کو شیئر کرنا چاہیے، کیونکہ ہم میں سے زیادہ تر 3-4 مشہور زیارتوں پہ ہی جاتے ہیں، لیکن یہ زیارتیں ایسی تھی جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ڈائریکٹ ریلیٹڈ تھی، ان کی ہسٹری تھی، کوئی ابہام ان جگہوں کے بارے میں نہ تو تاریخی کتابوں میں پایا جاتا ہے، نہ ہی دوسرے لوگ اپنی جو ہے من گھڑت کہانیاں اس کے حوالے سے بتاتے ہیں، تو آپ کو ڈائریکٹ انفارمیشن دی تاکہ کسی ابہام کی کوئی کمی پیشی نہ رہ جائے اور آپ کو جو ہے صحیح معلومات آپ تک پہنچ سکے۔ اگر آپ نے ان زیارتوں پہ جانا ہے، اگر تو آپ وہاں کے لوکل ہیں پھر تو آپ اپنی پرائیویٹ کار میں بھی لوکیشن لگا کے آسانی سے پہنچ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ باہر سے آئے ہیں اور تو پھر آپ کسی ٹیکسی ڈرائیور کو ایک مناسب قیمت پر رضامند کر لیجئے اور ان زیارتوں کی زیارت ضرور کر کے جائیے۔ آپ کو واقعی آپ کے اندر وہ ایک روح پیدا ہوگی کہ شاید آپ اس ٹائم میں اسی زمانے میں واپس چلے گئے ہیں۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو پسند آئی ہوگی اور آپ کو کافی وہ نالج ملا ہوگا جو شاید آپ کو بہت کم ویڈیوز میں دیکھنے کو ملتا ہے۔ میری اس کوشش کو ضرور سراہیے گا، مجھے اپریشیٹ کیجیے گا،
اور اگر آپ ایسی ویڈیو کچھ زیارتیں میرے سے رہ گئی ہیں جو میں اس ویڈیو میں کور نہیں کر سکی، اگر آپ وہ دیکھنا چاہتے ہیں تو کمنٹ باکس میں مجھے ان باکس کیجیے گا. میں انشاءاللہ اس کا دوسرا پارٹ بھی لانے کی کوشش کروں گی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ ساری انفارمیشن درست لفظوں میں لانے کے لیے بڑی کوشش کی ضرورت ہوتی ہے اور بہت ٹائم خرچ ہوتا ہے. اگر آپ واقعی دیکھنا چاہتے ہیں اور اسلامک ہسٹری سے آپ کا لگاؤ بھی ہے تو میں یہ ویڈیو ہر ممکن کوشش میں ضرور پبلش کرنے کی کوشش کروں گی. اللہ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو.